امیر ذوالفقار، یہ تلبینہ ہے، سنت بھی ہے، صحت بھی ہے، غذا بھی ہے، شفا بھی ہے، دعا بھی۔ یہ میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے اس کو استعمال کرنا، اور یہ آپ کے اندر بہت سی بیماریوں کو یہ ختم کرتا ہے۔ اس کے اندر جو چیزیں اس کے اندر جو شامل ہوتی ہیں، جن سے ایک تو یہ ہے کہ کمزور جو اعصاب ہوتے ہیں ان کو یہ طاقت دیتا ہے، دوسرا یہ دماغ کو تیز کرتا ہے، تیسرا دل کے مریضوں کے لیے بڑا مفید ہوتا ہے، کیلشیم وٹامن سے یہ بھرپور چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگوں کے اندر معدے یا جگر کی جو قوت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اس کے استعمال سے وہ بہتر ہو جاتی ہے، بلغم ختم ہو جاتی ہے انسان کے اندر سے، نظر تیز ہو جاتی ہے، اور جو جوڑوں وغیرہ کے درد ہیں وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے اس کو استعمال کرنا۔